بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج میں اپنے دوستوں کو بتاؤں گا کہ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرنے کے لیے آپ کون سی دعا پڑھا کریں. اس سے پہلے میں اپنے تمام دوستوں سے گزارش کروں گا چینل کو سبسکرائب کر دیں, بیل آئیکن پہ کلک کر دیں تاکہ ڈیلی ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے. اللہ کا شکر ادا کرنے کا طریقہ کیا ہے؟ کہتے ہیں کہ یہ جو دعا ہے مخلوق کی گنتی اور عرش کے وزن کے برابر رب کی تعریف ہے اس میں, تو یہ دعا آپ کیا کریں, اللہ تعالیٰ ضرور قبول فرمائیں گے. پڑھنا کیا ہے؟ سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ. پھر پڑھ لیں. سبحان اللہ وبحمدہ عدد خلقہ ورضا نفسہ وزینۃ عرشہ ومداد کلماتہ. صدق اللہ العظیم. اس ویڈیو کو آپ نے آگے ضرور شیئر کرنا ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.